مشكل ہے، لیکن یہ اسی کی توفیق سے ممکن ہے. انسان کی حالت جب بگڑ جاتی ہے تو پھر اس کو کوئی پرواہ نہیں ہوتی. تو رب العالمین نے فرمایا وماذا علیہم، کیا ہے ان پر؟ لو آمنوا باللہ والیوم الآخر، اگر وہ اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان لیا تھے. یہاں اجمال ہے، قرآن کریم کی دوسری آیات میں تفصیل ہے، اور مراد اس سے پوری تمام ایمانیات ہیں جو ہم ایمان مجمل اور ایمان مفصل میں پڑھتے ہیں کہ آمنت باللہ وملائکته وکتبه ورسله والیوم الآخر والقدر خیره وشره من اللہ تعالی والبعث بعد الموت. تو فرمایا کہ اگر یہ ایمان لیا تھے اللہ کی وحدانیت پر اور قیامت کے دن پر، اور ساتھ ساتھ وَأَنفَقُوا مِمَّا رَزَقَهُمُ اللَّهُ، اور اگر وہ خرچ کرتے، سارے کا سارا نہیں، جتنا کمایا سارا دے دو، نہیں، مِمَّا رَزَقَهُمُ اللَّهُ، اس میں سے، اور اپنا بھی نہیں جو اللہ نے ان کو دیا ہے. اللہ کے دیے ہوئے میں سے اگر دے دیں تو کون سی قیامت آتی ہے؟ اور دے بھی زکات کی صورت میں 40واں، 100 میں 2.5%، اور وہ بھی سال بعد، یا سال بعد فطرانہ دے دیا، سال بعد کی قربانی کا موقع آیا، کبھی ضرورت پڑ گئی، کوئی ضرورت مند سامنے آ گیا، اور کوئی تھوڑا بہت دے دیا. ہے تو دے دینا، نہیں ہے تو آپ سے سوال ہی نہیں ہے. جو ہے وہ بھی کس کا دیا ہوا ہے؟ خالی ہاتھ آئے تھے اور خالی ہاتھ ہو جانا ہے. جی جی، سب سے پہلے جی جیبیں دیکھ لو، پھر کہہ دینی کاری صاحب اب کرتا کاٹے. جی جیبوں کی تلاشی پہلی لی جاتی ہے، پھر اس کے بعد کہتے ہیں جی اب یہ کرتا کاٹ دو، ختم کرو اس کو، فارغ کر دو، فارغ ہے اب. اللہ تعالی ہمارے حال پر رحم فرمائے. اور حالت یہ ہوتی ہے کہ پھر اس کی قسمت میں جب یہ تختے پر لیٹا ہوتا ہے تو زندگی میں یہ اعلیٰ قسم کا خوشبودار صابن استعمال کرتا ہے، لیکن اس وقت پھر اس کے لیے کیا ہے، بازار سے وہ جو 10-15 روپے کی ٹکی ملتی ہے، کہتے ہیں بس گاری صاحب اسی سے نہلا دیں. جو زندگی میں یہ بہترین قسم کے تولیے استعمال کرتا ہے، پھر وہی بچے جن کے لیے یہ اربوں روپے کروڑوں روپے چھوڑ کے جا رہا ہے، ان میں سے کسی ایک بچے کو یہ توفیق نہیں ہوتی کہ اپنے کمرے سے ایک تولیہ دے دے کہ ابا جی کو اس سے خوش کر لیں. کہتے ہیں نہیں، وہ کفن کے ساتھ جی کپڑا ہوتا ہے نا، بس اسی کے ساتھ کر لیں جی، اسی کے ساتھ. یہ وہ باتیں جو میں نے ان گناہگار آنکھوں سے دیکھی ہیں. تین تین چار چار بچے بیٹھے ہوئے ہیں، اور میں کہوں ذرا تولیہ لا دے، تو ایک ایک کی طرف دیکھتا ہے کہ بھائی جا تو لیا، دوسرا اس کی طرف دیکھتا ہے کہ تو لیا، اور قدم ایک بھی نہیں اٹھاتا. تو جو کرنا ہے، ہماری غلط فہمی ہم کہتے ہیں نہیں جی ماشاء اللہ میرے بچے بڑے نیک ہیں، یہ نیک تیرے سامنے جب تک کہ ان کے ہاتھ میں کچھ آیا نہیں ہے، جو کرنا ہے خود کر لے. یہ ہماری غلط فہمی جو ہم کہہ رہے ہیں، کہہ رہے جی ہم جب دنیا سے چلے جائیں گے پھر یہ ہمارے لیے کیا کریں گے، بڑے خیرات کریں گے، بڑے صدقے کریں گے، بڑے یہ کریں گے. ایسی بات نہیں ہے. بہرحال